پروجیکٹ کی مالی مشکلات ختم کرنے کے لیے اعلی افسران نے حکمت عملی تیار کر لی۔ پارکنگ پلازا کی دکانوں اور دفاتر کی فروخت کا فیصلہ کر لیا گیا۔ نیو کریڈی اسٹریٹ پر قائم صدر پارکنگ پلازا میں 161 دکانوں سمیت دفاتر کو قلاندازی کے ذریعے فروخت کرنے کے لیے تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ لائن ایریا ری ڈیولپمنٹ پروجیکٹ کے ذرائع کا کہنا تھا کہ ان دکانوں اور دفاتر کی فروخت کے لیے فارم جلد ہی بینکوں کی مخصوص شاخوں سے دستیاب ہوں گے۔ صدر پارکنگ پلازا کی تعمیر سابقہ ناظم کراچی کے دور میں صدر میں پارکنگ کی سہولیات فراہم کرنے کے لیے کی گئی تھی۔ دکانوں کی فروخت کا معاملہ کئی سالوں سے تعطل کا شکار رہا۔ لائن ایریا ری ڈیولپمنٹ پروجیکٹ نے بالآخر ان کی فروخت کا فیصلہ کر لیا۔ آصف نفیس، C110 نیوز، کراچی۔